वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, अब मैं आपके सामने 9th क्लास के सिलेबस के मुताबिक अपना दर्स शुरू कर रही हूँ, इस सूरत का नाम है सूरत रूम, और जो हदायत से भरपूर है। तवज्जो फरमाएं और गौर कीजिए, पढ़िए और सीखिए। 9th क्लास के स्टूडेंट, किड्स, मेल फीमेल। सूरत रूम ये मक्की सूरत है, इसमें 60 आयत हैं। तारफ़ सूरत रूम का, इस सूरत रूम की दूसरी आयत में रूम के मगलूब होने और तीसरी आयत में इनके फिर से गालिब आने की खबर है। इसी मुनासबत से इसका नाम सूरत रूम रखा गया। सूरत बाकरा की तरह सूरत रूम का आगाज़ भी हरूफ मक्तात में से अलिफ लाम मीम से शुरू होती है, और सूरत रूम की इब्तिदा में अल्लाह ताला ने 2 पेशन गोइयाँ फरमाई हैं जो चंद ही सालों में पूरी हो गई थी, और इस बात की दलील बनी कि कुरान मजीद अल्लाह ताला का सच्चा किताब है, सच्चा कलाम है। पेशन गोई रूमियों की दोबारा गालिब आने की थी, जिन्हें ईरानियों ने एक बड़ी शिकस्त दी थी। रूमी अहले किताब मसीह थे और मुसलमानों को इनसे हमदर्दी थी, जबकि ईरानी आतिश परस्त थे, यानी वो आग की पूजा करते थे। मुशरिकीन मक्का ईरानियों से हमदर्दी रखते थे। ज़ाहरी हालात बता रहे थे कि ईरानियों का रूमियों से शिकस्त खाना नामुमकिन है, लेकिन अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से रूमियों को ईरानियों पर फतह अता फरमाई। और दूसरी पेशन गोई अल्लाह ताला ने ये फरमाई कि रूमियों की फतह का दिन मुसलमानों के लिए भी खुशी का दिन होगा। कुछ सालों बाद ग़ज़वा बदर की फतह ने इस पेशन गोई को पूरा कर दिखाया, क्योंकि जिस दिन रूमियों को फतह हुई उसी दिन मुसलमानों को मैदान बदर में भी फतह हासिल हुई थी। सूरत रूम का खुलासा इस्लाम की सदाकत का बयान और इंसानों के किरदार साजी है। तो नाज़रीन, इसका मज़ामीन कुछ ऐसे हैं कि सूरत रूम का आगाज़ इस पेशन गोई से होता है जो एक मौज़ा साबित हुई और कुरान मजीद की सदाकत की दलील बनी। इस पेशन गोई का पूरा होना मुसलमानों के लिए बहुत खुशी का बास था और हौसला अफजाई की बात थी। सूरत रूम में क़यामत और तौहीद बारी ताला के दलाइल दिए गए हैं। शिर्क की मज़म्मत की गई है। अल्लाह ताला और बंदों के हकूक़ बयान किए गए हैं। इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहल और इस्लाम के दीन व फितरत होने का तज़किरा किया गया है। सूरत के आखिर में नाफरमानों की हठधर्मी और उनके बुरे अंजाम का जिक्र किया गया है। सूरत रूम के इल्मी और अमली नुकात। नंबर 1 है, सूरत रूम का मुताला करने से जो इल्मी और अमली नुकात मालूम होते हैं उनमें से कुछ ही हैं। नंबर 1, फना हो जाने वाली कायनात पर गौर व फिक्र इंसान को आखिरत का यकीन दिलाती है या दिलाता है। सूरत रूम आयत नंबर 4 ta 5। पॉइंट नंबर 2, कुरान मजीद में पिछली नाफरमान कौमों का जिक्र हमें अल्लाह ताला की नाफरमानी से बचाने के लिए किया गया है। सूरत रूम आयत नंबर 9 ta 10। पॉइंट नंबर 3, जो अल्लाह ताला बारिश बरसा कर मुर्दा ज़मीन को जिंदा कर सकता है, वही अल्लाह ताला मुर्दा इंसान को भी जिंदा कर सकता है। सूरत रूम आयत नंबर 19 ta 25 ta 50 तक। पॉइंट नंबर 4 है, मियाँ बीवी का रिश्ता बाहमी मोहब्बत और एक दूसरे से राहत पाने का जरिया है। सूरत रूम आयत नंबर 21। पॉइंट नंबर 5 है कि रिश्तेदारों
مسکینوں اور مسافروں کے ساتھ حسن سلوک کرنا اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کا ذریعہ ہے۔ سورۃ روم آیت نمبر 38۔ آیت نمبر 6، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سود سے مال گھٹتا ہے اور زکوٰۃ سے مال بڑھتا ہے۔ سورۃ روم آیت نمبر 39۔ پوائنٹ نمبر 7 ہے خشکی اور تری میں فساد برپا ہونا انسان کے بڑے اعمال کا نتیجہ ہے۔ سورۃ روم آیت نمبر 41۔ تو ناظرین، اب میں آپ کے سامنے اس سورت کے مشقی سوال پیش کر رہی ہوں۔ آل اسٹوڈنٹ توجہ فرمائیں اور اس کے مطابق امتحان کی تیاری کریں۔ تو آپشن بتا رہی ہوں، 1 کوشچن 1 آنسر، یعنی سورۃ روم میں غالب آنے کی پیشن گوئی کی گئی۔ سوال نمبر 1 ہے، مختصر سوال ہے اور ان کے مختصر ہی جواب ہے۔ سورۃ روم کو یہ نام کیوں دیا گیا؟ ناظرین، سورۃ روم کو سورۃ روم کی دوسری آیت میں روم کے مغلوب ہونے اور تیسری آیت میں ان کے پھر سے غالب آنے کی خبر ہے، اسی مناسبت سے اس کا نام سورۃ روم رکھا گیا۔ سوال نمبر 2 ہے، سورۃ روم کا خلاصہ۔ سورۃ روم کا خلاصہ اسلام کی صداقت کا بیان اور انسانوں کے کردار سازی ہے۔ سوال نمبر 3 ہے، سورۃ روم کے علمی اور عملی نکات۔ نمبر 1، فنا ہو جانے والی کائنات پر غور و فکر انسان کو آخرت کا یقین دلاتا ہے۔ آیت نمبر 4 تا 5۔ پوائنٹ نمبر 2 ہے، قرآن جیت میں پچھلی نافرمان قوموں کا ذکر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچانے کے لیے کیا گیا ہے۔ پوائنٹ نمبر 9 تا 10، جو اللہ تعالیٰ بارش برسا کر سوال نمبر 4 ہے، سورۃ روم میں کس بات کی پیشن کی گئی؟ سورۃ روم میں پہلی پیشن گوئی رومیوں کے دوبارہ غالب آنے کی تھی، جنہیں ایرانیوں نے بڑی شکست دی تھی، اور رومی اہل کتاب مسیح تھے اور مسلمانوں کو ان سے ہمدردی تھی، جبکہ ایرانی آتش پرست تھے، یعنی وہ آگ کی پوجا کرتے تھے۔ مشرکین مکہ ایرانیوں سے ہمدردی رکھتے تھے۔ ظاہری حالات بتا رہے تھے کہ ایرانیوں کا رومیوں سے شکست کھانا ناممکن ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے رومیوں کو ایرانیوں پر فتح عطا فرمائی۔ دوسری پیشن گوئی اللہ تعالیٰ نے یہ فرمائی کہ رومیوں کی فتح کا دن مسلمانوں کے لیے بھی خوشی کا دن تھا۔ کچھ سالوں بعد غزوہ بدر کی فتح نے اس پیشن گوئی کو پورا کر دکھایا، کیونکہ جس دن رومیوں کو فتح حاصل ہوئی اسی دن مسلمانوں کو میدان بدر میں بھی فتح حاصل ہوئی۔ تو ناظرین، سورۃ روم کا خلاصہ یہ 9th کلاس کے سلیبس کے مطابق لانگ کویسچن بھی بن سکتا ہے۔ اس سورت کا خلاصہ کچھ ایسے ہے کہ ترتیب کے لحاظ سے قرآن جیت میں سورۃ روم اس کی 60 آیات ہیں، اور یہ قیام مکہ کے درمیانی زمانہ میں نازل ہوئی۔
اس کے 6 رکوع ہیں۔ کفار مکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے رفقا کی ہر طرح مخالفت کر رہے تھے اور یہ خیال کیے بیٹھے تھے کہ اسلامی اصول ان کے معاشرہ یعنی ان کے خاص طرز زندگی کو تباہ کر دے گا۔ اسلام اس پر زور دیتا تھا کہ دنیا کا خالق، رب اور حاکم اعلیٰ فقط اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے، اور وہی لوگ جو اس کو اپنا معبود قرار دیتے ہیں کامیاب رہتے ہیں۔ ہجرت کے 6 یا 7 سال پہلے یہ واقعہ پیش آیا کہ ایرانیوں نے روم والوں پر چڑھائی کر دی اور عرب کے آس پاس کے ملکوں پر جو روم کے قبضہ میں تھے حملہ بول دیا۔ عرب کے مشرکوں کی ہمدردیاں ایران کے ساتھ تھی، کیونکہ وہ اللہ کو نہ مانتے تھے اور اس لحاظ سے اسے ملتے جلتے تھے۔ مسلمانوں کو قرآن مجید نے بتایا تھا کہ نصاری حضرت عیسیٰ کو اللہ کا رسول اور اللہ کو اپنا معبود حقیقی مانتے ہیں، اس لیے نعوذ باللہ، اس لیے وہ اہل کتاب میں فطری طور پر مسلمانوں کی ہمدردی روم والوں کے ساتھ تھی، کیونکہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ماننے والے اور ایک نبی کی امت تھے۔ اتفاق سے ایران نے روم والوں کو شکست دی، پہلے یروشلم اور پھر دمشق پر قبضہ کر لیا اور اس کے دوسرے سال مصر کو بھی فتح کر لیا اور قسطنطنیہ پر چڑھائی کرنے کی تیاری کرنے لگے۔ یہ خبریں عرب میں پہنچی تو مشرکین سن کر بہت خوش ہوئے اور مسلمانوں کو چڑھانا شروع کیا کہ اللہ کے ماننے والوں پر اس کا انکار کرنے والے غالب آ گئے۔ یہ سن کر بہت خوش ہوئے اور مسلمانوں کو چڑھانا شروع کیا کہ اللہ کے ماننے والوں پر اس کا انکار کرنے والے غالب آ گئے، اس لیے تمہارے رسول جو سکھاتے ہیں اللہ سب سے زیادہ طاقتور ہے، یہ بات اس واقعہ سے ثابت نہیں ہوتی، نعوذ باللہ، اور وہ اپنے ماننے والوں کی مدد نہ کر سکا اور اس کے نہ ماننے والے ان پر غالب آ گئے۔ اسی زمانے میں یہ صورت نازل ہوئی جس میں صاف کہا گیا کہ روم والے چند سال بعد ایرانیوں پر غالب آ جائیں گے اور ان کو شکست دے کر ان کے ملک کے اندر گھس آئیں گے۔ مسلمانوں کو اس وقت دوسری خوشی حاصل ہوگی۔ ایک تو اس کی اللہ کے ماننے والے روم کے لوگ اپنے مخالف ایرانیوں پر جو اللہ کے منکر تھے غالب آ گئے، اور ساتھ ہی مسلمان مکہ کے کافروں کی بھی کمر توڑ کر رکھ دی گئی۔ چنانچہ 7 سال بعد ادھر تو روم نے ایران کو بھاری شکست دی اور ادھر بدر کی لڑائی میں مکہ کے مشرکوں کو شکست فاش ہوئی۔ تو ناظرین، اس صورت میں بتایا گیا ہے کہ سارے جہاں پر اللہ تعالیٰ ہی کی حکومت ہے اور وہ اپنے نہ ماننے والوں کو ڈھیل دیتا ہے، لیکن جب وہ شرارت سے باز نہیں آتے تو انجام کار ایمان والوں کے ہاتھ سے ذلیل و خوار ہو کر مارے جاتے ہیں۔ اور اللہ کے ماننے والوں کو اگر کچھ دقتیں پیش آئیں تو انہیں گھبرانا نہیں چاہیے، یہ ان کے صبر و استقلال کی آزمائش ہے۔ ناظرین، اب میں آپ کے سامنے اس صورت کے کچھ پختہ پیشن گوئیاں بیان کرتی ہوں اور آیات کے مطابق ترجمہ اور تفسیر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ غلبات الروم، یعنی الف لام میم، یہ سورۃ حروف مقطع سے شروع ہوئی ہے۔ مغلوب ہو گئے ہیں رومی فی ادنى الارض، بس پاس والے ملک میں، وہم من بعد غلبہم سیغلبون، اور وہ اس مغلوب ہونے کے بعد عنقریب غالب ہوں گے۔
फी बिज़ सिन्नीना लिल्लाहिल अम्रु मिन कब्लु व मिन बाद। वो इस मगलूब होने के बाद अनकरीब गालिब होंगे चंद साल में। लिल्लाहिल अम्र मिन कब्ल, और सब काम पहले और पिछले अल्लाह के हाथ में है। मिन बादी, यानी सब काम अल्लाह पहले और पिछले अल्लाह के हाथ में है। व यौमाइज़ि यफ़रूहुल मोमिनून, और इस दिन खुश होंगे मुसलमान। बिनस्रिल्लाह, अल्लाह की मदद से इंशाअल्लाह। तो नाज़रीन, इस आयत की तफसीर कुछ ऐसा है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए दुनिया में, तो पहली दुनिया में दो सल्तनतें बड़ी ज़बरदस्त थी, सल्तनत ईरान और सल्तनत रूम। दोनों में मुद्दत से लड़ाई चली आती थी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत 570 ईस्वी में हुई और 610 ईस्वी में आपको नबूवत अता हुई, और 602 हिजरी से 614 के बाद तक ईरान और रूम की बाहमी लड़ाइयाँ होती रहीं। हजूर अलैहिस्सलाम की बैसत के 5 साल बाद ईरान ने रूम को बड़ी भारी शिकस्त दी। शाम, मिस्र और एशिया को कोचक से रूमियों को निकाल दिया, और 615 में रूम की दारुल सल्तनत कुस्तुनतुनिया पर चढ़ाई की तैयारी शुरू कर दी। मक्का वालों ने ये खबर सुनकर कहा कि मुनकिर खुदा आतिश परस्त ईरानी रूमियों पर, जो ईसाई थे, वो अल्लाह को मानते थे, गालिब आ गए। ऐसे ही हम जिन्हें तुम काफिर कहते हो, तो ये तुम पर जो इंसान के मानने वाले हों गालिब आ जाएंगे। मुसलमानों को इन बातों से सदमा पहुंचा। इस आयत में इनको बताया जा रहा है कि शिकस्त, फतह अल्लाह के कब्जा में है। ईरानियों और रूमियों में मुल्क की लड़ाई की थी। जिसके पास ताकत ज्यादा होती है, वो कम ताकत वाले पर गालिब आ जाता है। आज अगर ईरानी गालिब आए हैं तो 9 साल के अंदर रूमी ईरानियों पर गालिब आ जाएंगे, और वो इसी ज़माना में मुसलमान अरब के काफरों पर गालिब आ जाएंगे, और इनको दूसरी खुशी नसीब होगी। जहाँ ये पेशन गोई पूरी हुई, और 624 हिजरी में रूमी अपने मुल्क से ईरानियों को निकाल कर खुद उनके मुल्क पर घुस आए, और इसी साल मुसलमानों ने जंग बदर में कुफार को शिकस्त फाड़ दी और इन्हें हमेशा के लिए पस्त कर दिया। तो नाज़रीन, अल्लाह की मदद यंसुर मन यशाउ व हुवल अज़ीज़ुर रहीम। अल्लाह जिसको चाहता है मदद करता है, और वही है ज़बरदस्त रहम वाला। वादल्लाहु वला युखलिफुल्लाहु वादाहु। अल्लाह का वादा हो चुका था, पूरा हो चुका था। अपने वादे के खिलाफ वो ना करेगा, लेकिन वलाकिन्ना अक्सर अन्नास ला यालमून, लेकिन बहुत से लोग नहीं जानते। यालमूना, ये दुनिया में, ज़ाहिरन मिनल हयात की दुनिया में ऊपर जीने को जानते हैं। वहुम अनिल आखिराती हम गाफिलून, और वो आखिरत की खबर नहीं जानते। तो नाज़रीन, इस आयत की तफसीर कुछ ऐसा है कि इरशाद है अल्लाह ताला के मसलियतों से खबरदार है, और वो इसमें, यानी अल्लाह ताला दुनिया की मसलियतों से खबरदार है, और वो इससे अच्छी तरह वाकिफ है कि किस वक्त किसकी मदद करनी मुनासिब है, कौन सा मौका किसके गालिब आने का है और किसके मखलूब होने का। तो तुम्हें मालूम होना चाहिए कि वो सबसे बड़ा
زبردست ہے، اگر کسی اور میں زور آتا ہے تو اس کے دینے سے آتا ہے، اس کے ساتھ ہی وہ فیاض بھی ہے اور ہر ایک کو اس کی ضرورت کی چیز عطا کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے۔ جب وہ مصلیحت بین زبردست اور فیاض سب کچھ ہے تو نادان انسان کیا جانے کہ اس وقت اس نے کس مصلیحت سے ایک کو ہرایا اور ایک کو جتایا، اور دوسرے وقت وہ جیتنے والے کو ہارنے والا اور ہارنے والے کو جیتنے والا کر دے گا۔ یاد رکھو، اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کچھ کہا ہے یہ اسی کا حتمی وعدہ ہے اور وہ پورا ہو کر رہے گا۔ اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتا، جو وہ کہہ دیتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے۔ یہی وہ حقیقت ہے جسے اکثر لوگ نہیں جانتے۔ وہ فتنہ ظاہری باتوں کو دیکھتے ہیں، یعنی وہ فقط ظاہری باتوں کو دیکھتے ہیں اور اوپری باتوں کو اہمیت دیتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ جو جیت گیا وہی ہارنے والوں پر فضیلت بھی رکھتا ہے۔ وہ دنیا کی ہار جیت کو بڑائی کا معیار سمجھتے ہیں، حالانکہ کسی کو بڑھیا گھٹیا ماننے کے لیے اس کے انجام پر نظر رکھنی چاہیے۔ دنیا کی خوشحالی، شان و شوکت، مال و دولت، فراخی اور ہار جیت میں کچھ نہیں رکھا۔ اس کے بعد آخرت کی زندگی آنے والی ہے، لوگ اسے بھولے ہوئے ہیں، حالانکہ اس کی بہتری ہی اصل بہتری ہے۔ ناظرین، اب میں اس صورت کے جو مشقی آپشن ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرتی ہوں۔ یعنی سورۃ روم میں غالب آنے کی پیشن گوئی کی گئی رومیوں کو۔ جس دن رومیوں کو فتح نصیب ہوئی اسی دن مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی۔ اس کا آپشن ہے غزوہ بدر میں۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یعنی جس دن رومیوں کو فتح نصیب ہوئی اسی دن مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی تھی۔ اس کا آپشن ہے غزوہ بدر۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مال بڑھتا ہے زکوٰۃ دینے سے۔ سورۃ روم کا آغاز ہوتا ہے حروف مقطعات سے۔ قرآن مجید میں پچھلی نافرمان قوموں کا ذکر ہے، نافرمانوں سے بچنے کے لیے۔ تو ناظرین، اب میرا سورۃ روم کمپلیٹ ہوئی اور میرا درس بھی کمپلیٹ ہوا، لہذا اس پر غور کیجئے اور اس کے مطابق امتحان کی تیاری کیجئے، مہربانی ہوگی اور آپ انشاءاللہ آپ کو امتحان میں کامیابی ہوگی۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے اور مجھے آپ کو مزید پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کو سمجھنے اور سوچنے اور پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اجازت، اللہ حافظ۔